السلام عليكم. أبدا ولا مقترات يا ناري جنبوتي. هذا سبعيد لبين خوزي. أنا يا رأسي سيقريش نام فاكت تسمع بيتي. ده سيقريتنا. أنا ده بسكوت تاتي أنا مشار دانة ستي سنغت تاتي. چار پانچ دانے اس کا تھا چار دانے تھے یار پراشتی کا سیٹی شاہ تھا پراشتی کا مغیر آگاڑی مارکنی تینٹ سینئر بندہ پسکر آئے ہوگی آئے آئے بھوٹ پر شاہ چلو پھائی آبس بکائے کاری یار نہیں پیسے دیتا نوسی نو کیا تھی سوچنے داستا خانہ بعد امار نہیں ہوا پاسا تیتا نوس کاری داستا پیسے تھی سوچنے پانچ سو روپی یار نہیں دیتا نوس پیسے سچی انہوں پانچ سو تیرے جائے بڑی اٹھا یا دون کپا غریب و بندہ آسے اس نے پیسہ ہاتھ کرا اس تندن نہیں اس داتو جو نا جائے دینے دون بندہ کپا پیسہ ہاتھ کرا ایتی ملوں کی تنوس پانچ سو دیتا نوس کرا ادھا داری اور آر دیکھ فس پانچ سو دیتا نوس نہیں پا حسام شہر مشکل ہویا نا بھی عزت درکار نے پیسہ ہاتھ اتنے کردہ پورا شہر نازی جو مجھ کا توٹ بڑاند کے پاس ہوا پیسہ ہاتھ کرا ایتی آر ملوں پیسہ دیتا نوس باہو پیسہ تھی سوچنے نا ساخی دے کے قسم کو ڈیو داری بس والے دادی کیا کہ مرنے والے نہیں ہیں اس کے لیے جان کے بتائیں گا دادی کے